बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। कभी कभी वक्त और हालात हमें ऐसे मोड़ पर ले आते हैं जहां पर आकर ज़िंदगी ख़त्म होती महसूस होती है। कभी कभी हम बड़े से बड़ा हादिसा और सानिया बर्दाश्त कर जाते हैं, मगर जब रिश्तों के असल रूप सामने आते हैं तो हम बर्दाश्त नहीं कर पाते। हमें लगता है कि सब कुछ ख़त्म हो गया, सब एक ख्वाब जैसा लगने लगता है, एक बहुत बुरा और भयानक ख्वाब। जब आँख खुलती है तो हमारे इर्द गिर्द जहरीले सांप खड़े होते हैं जो मौके के इंतज़ार में होते हैं ताकि हमें डस सकें। हम मौत जैसी हकीकत को तस्लीम कर लेते हैं और सब्र कर लेते हैं, मगर ज़िंदा लोगों के घिनौने रूप जब सामने आते हैं तो सब ख़त्म हो जाता है। आज जो बातें उसने मुझे बताई थी वो बहुत परेशान कुन और हैरान कुन थी। मैं उसकी बातों को कितना नज़रअंदाज करती, आखिर वो एक ही बात पर डटी हुई थी, तो इसका मतलब था ज़रूर उसने कुछ ऐसा देखा था जिसकी वजह से मुझे वो बार बार ऐसा बोल रही है। इतना तो मुझे भी मालूम था वो झूठ नहीं बोलती, मगर मुझे इस बात से भी बहुत डर लग रहा था वो जैसा बोल रही है अगर वो वाकई में सच हुआ तो इससे आगे मुझसे कुछ सोचा नहीं जाता था, क्योंकि गम ने मुझे पहले से ही नहीं डाल कर दिया था। ऊपर से ये नई अफ्ताद मुझे बेवा हुए 15 दिन हुए थे कि मेरा जिस्म हर वक्त दर्द करता रहता। मैं नमाज़ पढ़ने लगती तो नुकरानी कहती, बीबी जी नहा ले। मुझे उसकी ये बात परेशान करती थी। उससे वजह पूछी तो जो बात उसने बताई वो सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ऐसा लग रहा था ज़मीन मेरे पैरों से सिरक गई हो। क्या पहले मैं कम परेशान थी जो मेरी नुकरानी ने मुझ पर एक और राज खोला था। एक दिन अपनी जगह नुकरानी को सुलाया और जब मेरा देवर उसके ऊपर। मेरा नाम तहमीना है, मैं बेवा थी। मेरी शादी को भी बमुश्किल 2 साल हुए थे कि मेरा शोहर वलीद एक कार एक्सीडेंट में वफ़ात पा गए। उनकी सदमाती मौत ने मुझे दहला दिया था। मैं बिल्कुल गुमसुम होकर रह गई थी। मैं वलीद से बेहद मोहब्बत करती थी, हम दोनों की पसंद की शादी थी। वलीद ने इन 2 सालों में मुझे हाथ का छाला बना कर रखा था। उनकी मोहब्बत देखकर मुझे खुद पर रश्क होने लगता था। मैं खुद को बहुत खुशनसीब समझती थी। मुझे मालूम नहीं था जल्दी ही मेरी खुशनसीबी बदनसीबी में बदल जाएगी। मुझे मालूम नहीं था वलीद इतनी कम उम्र लिखवा कर आया है और हमारा साथ महज 2 साल का था। वलीद के जाने के बाद मैं जैसे टूट कर रह गई थी। मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता था, दिन रात रोती रहती थी। हर चीज़ से मेरा दिल उठ गया था। अभी तो हमने उम्र भर साथ रहने के सपने सजाए थे। ऐसा लगता था हमारी शादीशुदा ज़िंदगी को किसी की नज़र लग गई थी। मुझे जज्बाती सहारे की शदीद ज़रूरत महसूस होने लगती थी। माली तौर पर मुझे मेरे शोहर की तरफ से विरासत में बहुत कुछ मिला था। मेरे मेके के नाम पर बस मेरी बूढ़ी माँ थी जो मेरे ही साथ रहती थी। उनके अलावा 2 शादीशुदा बहनें थीं जिनके साथ रहना हम माँ बेटी का मुमकिन नहीं था, क्योंकि उनके अपने घर के हालात सही नहीं थे। वलीद इतने अच्छे थे कि उन्होंने मेरी बूढ़ी माँ को पूरे इज़्ज़त और एहतराम से अपने घर में रखा हुआ था। जब अम्मी हमारे साथ रहने लगी तो मैं खुश हो गई, क्योंकि मैं अम्मी को अकेला नहीं छोड़ सकती थी। मेरा कोई भाई भी नहीं था और अब्बू भी इस दुनिया में नहीं रहे थे। बहनें अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में मसरूफ़ थीं। वो तो भला हो वलीद का जिन्होंने मेरा मसला हल कर दिया और अम्मी को घर लेकर आ गए। ससुराल में मेरा बस एक देवर था जो शुरू से ही हमारे साथ रहता था, और एक ख़ानदानी मुलाजमा भी हमारे साथ रहती थी जिसका नाम सकीना था। मेरे पास बस यही चंद सहारे बच गए, मगर फिर भी मुझे अपने शोहर की कमी शिद्दत से महसूस होती थी और मुझे लगता था कि मैं बड़ी दुनिया में बिल्कुल तन्हा हो गई हूँ। मैं इद्दत में बैठी तो मुलाजमा दिन के औकात में मामूल के मुताबिक मेरी माँ की खिदमत करती और रात के वक्त मेरे पास सोने लगी। मेरी माँ हमसे अलग सोती थी क्योंकि उनके लिए नींद बहुत ज़रूरी थी और वो ज़रा सी आहट पर भी जाग जाती थी। मैंने उनके लिए हमेशा से ही अलग कमरा रखा हुआ था। अपनी इद्दत के दिनों में भी उनको तंग नहीं किया और मुलाजमा को अपने पास ठहरा लेती। मेरा अपने देवर से इद्दत की वजह से पर्दा होता था, मगर वो मेरा बहुत ख्याल रखता था। वो भी मेरे लिए फ़िक्रमंद रहने लगा था और पर्दे में भी मुझसे मेरी तबीयत सेहत के बारे में पूछता रहता था। अपनी तरफ से सभी मुझे जज्बाती सहारा देने में लगे रहते थे ताकि मैं अपने शोहर को खो देने का गम खुद पर ज़्यादा सवार न कर बैठूं। सब कुछ सही चल रहा था जब अभी मुझे इद्दत में बैठे मुश्किल 15 दिन हुए होंगे कि मुझे हर वक्त जिस्म में दर्द सा रहने लगा। ख़ास तौर पर सुबह उठकर मेरा जिस्म दर्द से चूर होता था और मुझसे चला भी नहीं जाता था। मैं समझ नहीं पा रही थी कि ऐसा क्यों हो रहा है।
حالانکہ میں جسمانی طور پر بالکل ٹھیک تھی، اور گھر کا جو تھوڑا بہت کام کرتی تھی اب عدت میں ہونے کی وجہ سے میں وہ بھی نہیں کرتی تھی۔ میں اب کچن میں بھی بس تنہائی کے احساس سے پریشان ہو کر ملازمہ کے ساتھ جاتی تھی، مگر وہاں بھی سارا کام وہی کرتی تھی۔ میں صرف فجر کے بعد اپنے اور اپنی ماں کے لیے چائے بناتی تھی۔ اس کے علاوہ میں بس خاموشی سے ایک طرف بیٹھ کر اپنی ملازمہ کو کام کرتا دیکھتی رہتی تھی۔ کوئی بھی ایسا تھکن والا کام نہیں تھا جس سے میں تھکن کا شکار ہوتی۔ مجھے لگا شاید فارغ بیٹھے رہنے سے ایسا ہو رہا ہے۔ میں نے ملازمہ سے ذکر کیا تو وہ مجھے لے کر کمرے کے پیچھے بنی گیلری میں جاتی اور میں وہاں کتنی دیر تک جلتی رہتی، مگر ایسا کرنے سے بھی کوئی افاقہ نہیں ہو رہا تھا۔ ہر روز میرے جسم میں درد ہوتا اور یہ بات مجھے اب گھبراہٹ میں مبتلا کرنے لگی تھی، کیونکہ میں کوئی ادھیر عمر نہیں تھی کہ اسے بڑھاپا مان لیتی۔ میں بالکل جوان عورت تھی۔ میری شادی صرف 22 سال کی عمر میں ہوئی تھی، اور یہ شادی بھی بس 2 سال ہی چلی تھی۔ اس طرح جوانی میں میرا یہ حال ہونا مجھے پریشانی میں مبتلا کر رہا تھا۔ کچھ دن گزرے تو میں نے محسوس کیا کہ میری ملازمہ میرا لباس سونگھتے عجیب نظروں سے مجھے دیکھتی تھی، مگر کچھ بولتی نہیں تھی۔ فجر کی نماز کے لیے میں اٹھتی تو وہ مجھے روزانہ ہی نہانے کا کہتی، میں بھی خاموشی سے عمل کر لیتی۔ مگر ایک روز میں نے حیرت سے سوال کر لیا کہ آخر وہ مجھے روزانہ نہانے کا کیوں کہتی تھی؟ کیا میں بیٹھے بیٹھے اتنی میلی ہو جاتی تھی کہ مجھ سے اسمیل آنے لگے؟ میرے سوال پر وہ گھبرا گئی اور بولی کہ بس اسے میری صحت گری گری سی محسوس ہوتی ہے، اور اسے ڈر ہے کہ میرے جسم میں ہر صبح درد ہونا کہیں مجھے زیادہ بیمار نہ کر دے۔ میں نے بظاہر اس کی بات مان لی، مگر میں اندر سے کھٹک رہی تھی۔ میری ملازمہ کا رویہ اور عجیب نظریں تھیں جو مجھے گھبراہٹ میں مبتلا کرتی تھیں۔ ولید کے جانے کے بعد میرے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، مجھے باتیں بھول جاتی تھیں۔ اب مجھے ڈر لگ رہا تھا، کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ میں کسی بڑی بیماری کا شکار ہو گئی ہوں، کہیں مجھے کینسر جیسا مرض تو نہیں۔ ایسا سوچ کر ہی مجھے جرجری آ گئی۔ اب مجھے اپنی صحت کے حوالے سے عجیب وہم ستانے لگے تھے۔ ایک روز اسی طرح میں اپنے جسم درد میں مبتلا بستر پر پڑی تھی۔ مجھے ہلکا سا بخار بھی محسوس ہو رہا تھا۔ مجھ پر میرے شوہر کی وفات کا گہرا اثر ہوا تھا۔ میں بالکل ناکارہ سی ہو گئی تھی، اور اسی غم میں ہی شاید میں اب بیمار سی رہنے لگی تھی۔ ایک روز اسی پریشانی میں اچانک میری ملازمہ نے نہایت عجیب سی بات کہہ دی جس نے مجھے حیران کر دیا تھا۔ وہ مجھ سے بولی کہ اسے میرے دیور پر شک ہے۔ میں اس کی بات پر حیران ہو گئی۔ اسے اچانک میرے دیور پر کیوں شک ہونے لگا تھا، اور کس بات سے اسے ایسا محسوس ہوا تھا؟ میں نے اس سے سوال کیا تو وہ کچھ دیر متذبذب سی بیٹھی رہی، جیسے سوچ رہی ہو مجھے بتانا صحیح ہے یا نہیں۔ پھر وہ گلا کھنکار کر ہمت سے بولی کہ اسے لگتا ہے میرے دیور کی نیت ٹھیک نہیں ہے، وہ رات کے دوسرے پہر ہمارے کمرے کے گرد گھومتا ہے۔ میں چونک گئی اور پھر اطمینان سے نفی میں سر ہلایا اور کہا کہ وہ بس میرے لیے پریشان رہتا ہے، کیونکہ جب سے میں بیاہ کر آئی تھی وہ بھابھی سے زیادہ مجھے ماں کا درجہ دیتا تھا۔ اس کی عزت اور احترام میں کوئی شک کرنے والی بات نہیں تھی۔ اس کا ہمارے کمرے کے باہر گھومنا بھی مجھے میری فکر اور خیال رکھنے کا ایک انداز لگا تھا۔ میں نے ملازمہ کو سمجھایا کہ وہ ہمارے گھر کا واحد مرد ہے، اس لیے وہ ہماری نگرانی کرتا ہے۔ میری بات پر میری ملازمہ خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی اور پھر کچھ توقف کے بعد بولی تو مجھے اس کی بات نے چونکا دیا تھا۔ وہ بولی اسے 1-2 مرتبہ نیند میں شک ہوا کہ میرا دیور ہمارے کمرے میں آیا ہے، حالانکہ وہ جانتا تھا میں عدت میں ہوں اور اس سے پردہ کرتی ہوں۔ دن بھر میں اس سے چھپ کر رہتی تھی اور ضرورت کی بات بھی پردے میں رہ کر کرتی تھی، لیکن پھر بھی میرے دیور کا یوں رات کی تاریکی میں خاموشی سے ہمارے کمرے میں آنا میری ملازمہ کو ٹھٹکا رہا تھا۔ اپنی ملازمہ کی بات پر مجھے غصہ آ گیا۔ وہ صرف ایک شک کی بنیاد پر مسلسل میرے دیور کو برا کہہ رہی تھی، جبکہ میرے لیے وہ میری فیملی کا حصہ تھا۔ میں نے غصے سے اپنی ملازمہ کو ٹوکا اور کہا کہ تمہیں یہ بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ میرا دیور میرے چھوٹے بھائی کی طرح تھا، وہ مجھے بابی ماں کہتا تھا اور ماں والا ہی مان دیتا تھا۔ وہ اپنے بھائی کی زندگی سے ہی میرے قریب تھا، اس پر اس کی نیت پر شک کرنا مجھے گناہ لگتا تھا۔ میرے لیے وہ بس ایک نوعمر بچہ تھا۔ میرے غصہ کرنے پر ملازمہ بیچاری گھبرا گئی اور خاموش ہو گئی۔ میں نے اسے تو چپ کروا دیا تھا، مگر میں خود اندر سے ڈر گئی تھی۔ اگر میری ملازمہ کی بات ٹھیک ہوتی تو میرے پاس بوڑھی ماں کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ میں اس رات اپنے شوہر کے جانے کا غم مناتی رہی اور کتنی ہی دیر گٹ گٹ کر روتی رہی۔ کچھ دن گزرے تو میری ملازمہ نے مجبوراً دوبارہ سے وہی بات چھیڑ دی۔ اس بار میں خاموش رہی تو اس نے مجھ سے کہا کہ ہمیں چیک کر لینا چاہیے کیا سچ ہے کیا جھوٹ۔ مجھے اس کی بات سے اتنا اتفاق محسوس ہوا۔ اس رات میری ملازمہ کے ہی مشورے پر میرا لباس پہن کر
मेरी जगह बेड पर वो सो गई और मैं उसकी जगह सोफे पर सिमट कर सो गई। उस रात मेरी आंख एक पल के लिए भी नहीं लगी थी। रात का दूसरा पहर था जो मेरा देवर कमरे में दाखिल हुआ। मैं फटी फटी आंखों से उसे देख रही थी। वो दबे पांव चलता हुआ मेरी मुलाजमा के पास पहुंच गया। मैं साकित सी उसे देख रही थी। मेरा समझकर उसने मेरी मुलाजमा के साथ जो हरकत की वो मुझे दचका पहुंचा गई। मैं सदमे में गिरी उसे देख रही थी। पूरी रात गम की शिद्दत से मैं रोती रही। मुझे लगा था वो मेरा सहारा बनेगा, मगर वो ऐसी हरकत करेगा मैं सोच भी नहीं सकती थी। अगली सुबह मेरी मुलाजमा खामोश नज़रों से मुझे देख रही थी। मैं गुमसुम सी अपनी जगह बैठी रह गई। मैं चाहती तो अपने देवर को धक्के देकर घर से निकाल देती, क्योंकि मेरे शोहर की बहुत जायदाद थी और वह सारी जायदाद मेरे नाम कर चुके थे। ये जायदाद उनके बाप की तरफ से भी नहीं मिली थी, ये सरासर उनकी मेहनत की कमाई से बनी हुई थी। यकीनन मेरा देवर भी इसी लालच की वजह से ऐसी हरकतें कर रहा था। मैं उसकी नीयत समझ गई थी। मेरा देवर जो मुझे भाइयों की तरह अजीज़ था, एक ही रात में वो मेरे दिल से उतर गया था, मेरी नज़रों से गिर गया था। मुझे उससे गिन आ रही थी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा देवर इस हद तक जा सकता है। ऐसा तो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। ज़िंदगी में और ना जाने क्या क्या देखना लिखा था। मुसीबतें थी कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। कभी कभी मुझे लगता था मेरी मुलाजमा मेरे साथ कोई खेल खेल रही है। वो मुझे देवर से बदजन करना चाहती है, मगर मुझे देवर से बदजन करके उसको क्या मिलेगा। अगले पल मुझे ख्याल आता कि सकीना ऐसी औरत नहीं है। अपनी मुलाजमा सकीना के मशवरे पर मैंने देवर से बात करने की ठानी और उसे बुलवाया और दिन की रोशनी में वैसा ही एहतराम लिए मेरे पास आया था। मुझे उसके दोगलेपन पर सदमा पहुंच रहा था। वो बज़ाहिर मुझे बाबी माँ पुकारने वाला जो मेरे सामने आता था तो नज़रें भी नहीं उठाता था। वो मेरे बारे में अपने दिल में ऐसे ख्यालात रखता था मैं सोच भी नहीं सकती थी। उस बहरूप पर मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। मैंने उसे अपने सामने बिठाकर उसे तासुब से देखा और बग़ैर किसी लगी लिपटी के बराह रास्त सवाल किया कि वो रात के वक्त मेरे कमरे में किस मकसद से आता था। मेरे सवाल पर वो गड़बड़ा गया। पहले तो उसने मेरी बात से साफ इनकार कर दिया और मुलाजमा को झूठा कहने लगा, मगर जब मैंने उसे बताया कि रात मैंने उसे अपनी आंखों से वो हरकत करते देख चुकी हूँ, तो वो चुप सा हो गया। कुछ देर सर झुकाए बैठा रहा। मैं गम और गुस्से से चीखती उससे बुरा भला कहने लगी। वो बजाय शर्मिंदा होने के मुझे सर उठाकर तंजिया नज़रों से देखने लगा और बोला कि उसके अमीर भाई की जायदाद में उसका भी हिस्सा बनता था, मगर मैंने चालाकी से सारी जायदाद हथिया ली और अब चाहती हूँ कि वो मेरी गुलामी करे। वो दौलत की हवस में बिल्कुल लिहाज भुला चुका था। उसके लहजे में बदलिहाजी और अजनबियत थी। उसकी बदली हुई नज़रें और लहजा देखकर मैं सख्ता ज़दा रह गई और दुख से कहा कि अगर वो मुझसे कह देता तो मैं सारी जायदाद भी उसे सौंप देती। मुझे वैसे भी इस जायदाद का क्या करना था जो मेरे शोहर ही मेरे साथ नहीं थे। मेरी बात पर वो कुछ शर्मिंदा सा हुआ और मैं अपनी बेबसी पर रोने लगी। अब मुझे समझ आ रही थी क्यों मेरी मुलाजमा रोज़ाना मुझे सूंघती थी और नहाने का कहती थी। और रोज़ाना रात को मुझ पर पेट्रोल का हल्का फुल्का सा छिड़काव करता था ताकि मैं किचन में जाऊं तो आग मुझे घेर ले और बज़ाहिर मैं अपनी ही लापरवाही से हादसा ही मौत मर जाऊं। मैं बचपन से ही सूंघने की हिस्से महरूम थी। वो ये बात जानता था। मैं सूंघ नहीं सकती थी, इसलिए मुझे कभी पेट्रोल की खुशबू भी महसूस नहीं हुई थी। और उसने खुद इस बात का इतराफ़ किया कि वह मुझे ऐसी दवाई खाने में मिलाकर देता था जिसकी वजह से मैं हौली हौली अपनी याददाश्त खोने लग जाती और इसी दवाई की वजह से मुझे हर वक्त थकन महसूस होती थी और जिस्म में दर्द रहता था। मैं खुद को कमज़ोर और बीमार समझने लगी थी। वो इतनी चालाकी से ये सब कर रहा था कि अगर मुझे कुछ हो भी जाए तो उस पर कोई शक ना करे और सारी जायदाद खुद ब खुद उसके पास आ जाती। मेरी मुलाजमा को मैं पागल लगने लगी थी जो पेट्रोल खुद पर छिड़क कर रहती थी, मगर उसने गौर किया तो वो सच को जान गई थी। उसने मुझे बताने की बजाय मेरी हिफाजत की और मैं अपनी वफ़ादार मुलाजमा की बजाय उस लालची और बदफितरत लड़के पर यकीन करती रही। ये तो अल्लाह पाक का शुक्र था कि उसने वक्त पर मेरी आंखें खोल दी थी। मुझे मेरे देवर की हकीकत मालूम हो चुकी थी। अब तो वो दीदा दलेरी दिखा रहा था। हर रोज़ मुझे धमकाता था। मैं अकेली औरत थी जो इद्दत में बैठी थी, इतनी मजबूर थी कि उस जवान मर्द का मुकाबला नहीं कर सकती थी। मेरी बूढ़ी माँ इस सारी हकीकत से लाइल्म थी। मैं उन्हें कुछ बताना भी नहीं चाहती थी। वो पहले ही अपनी बीमारी से लड़ रही थी और ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला थी। अगर मैं उन्हें सब बता भी देती तो वो बेचारी कुछ कर तो नहीं पाती, उल्टा परेशान हो जाती। और एक मेरी नौकरानी थी जो मेरे साथ वफ़ादार थी। उस शख्स ने हम तीनों औरतों को घर तक महदूद कर दिया था। घर से बाहर जाता तो अक्सर दरवाज़ा बाहर से बंद करके जाता। हमारे पास फ़ोन भी नहीं था कि किसी से मदद मांगते।
نہ باہر جا سکتے تھے۔ ہماری نوکرانی ہماری کل وقت ملازمت تھی جو ہمارے ساتھ ہی رہتی تھی، اس کا بھی آگے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ دیور کے ارادے ٹھیک نہیں لگتے تھے، معلوم نہیں تھا وہ کون سی چال چلے گا، کیونکہ جو شخص مجھ پر پیٹرول چھڑک کر میری جان لینے کا ارادہ رکھتا تھا اس سے کچھ بعید نہیں تھا۔ میں اپنے شوہر کو شدت سے یاد کرتی تھی۔ مجھے وہ وقت یاد آتا تھا جب شوہر زندہ تھا تو زندگی کس قدر آسان تھی، مگر اب تو جیسے مشکلوں نے گھیر لیا ہو۔ میرا دماغ تو اس معاملے میں بالکل کام نہیں کرتا تھا۔ ایک تو شوہر کے جانے کا غم، اوپر سے دیور کی حقیقت، ان سب صدموں نے میرا دماغ معاف کر دیا تھا۔ وہ تو شکر تھا سکینہ جیسی زمانہ شناس اور سمجھدار عورت میری نوکرانی تھی جس نے میری بہت مدد کی۔ اب بھی جب میں پریشانی سے بیڈ پر لیٹی چھت کو گھور رہی تھی تو سکینہ میرے پاس آئی اور مجھے کہا کہ بی بی آپ کا دیور باہر سے گھر کو تالا لگا کر گیا ہے، ابھی اس کی واپسی میں بہت وقت ہے، اب تو وہ بہت خطرناک ہو گیا ہے، مرنے مرانے کی دھمکیوں پر اتر آیا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ ہم تینوں بے سہارا عورتوں کو کوئی نقصان پہنچائے ہمیں کچھ کرنا پڑے گا۔ میں نے سکینہ سے کہا ہم کیا کر سکتے ہیں سکینہ، موبائل اور فون ہمارے گھر ہے نہیں، گھر ہمارا ایک کارنر پر ہے، اگر دروازہ کھٹکھٹائیں بھی تو کون ہماری آواز سنے گا؟ اگر کوئی آواز سن بھی لے تو پرائے معاملوں میں آج کل ڈر کے مارے کوئی نہیں الجھتا۔ تب وہ بولی بی بی ایک راستہ ہے، میں چھت پر جاتی ہوں اور سیڑھی لگا کر نیچے اتر جاتی ہوں اور جا کر پولیس کو ساری حقیقت بتا کر پولیس کو لے آتی ہوں۔ پولیس باہر سے تالا دیکھ کر سمجھ جائے گی کہ ایک شخص نے ہمیں قید میں رکھا ہوا ہے۔ شروع میں تو میں سوچ میں پڑ گئی اور سوچا کیوں نہ دیور کے نام ساری جائیداد کر کے میں سکون سے کہیں دور جا کر اپنے شوہر کی یادوں کے سہارے زندگی گزاروں، مگر اگلے ہی پل مجھے یاد آیا کہ صبح گھر سے باہر جانے سے پہلے کیسے وہ گھٹیا شخص مجھے دھمکا کر گیا تھا کہ آج وہ میرا کوئی نہ کوئی بندوبست کرے گا، اور کیا گارنٹی تھی کہ جائیداد حاصل کرنے کے بعد بھی یہ شخص مجھے نقصان نہیں پہنچاتا بلکہ میرے ساتھ ساتھ اماں اور سکینہ کو بھی مار ڈالتا۔ میرا تو ویسے بھی ولید کے جانے کے بعد جینے کا دل نہیں کرتا تھا، مگر دو اور زندگیاں بھی مجھ سے جڑی ہوئی تھیں، میں ان کو خطرے میں نہیں ڈال سکتی تھی۔ تبھی میں نے سکینہ کو کہا کہ چلو جلدی چلتے ہیں۔ ہم نے سیڑھی نیچے رکھی، سکینہ آرام آرام سے نیچے اتر گئی۔ نیچے جگہ جگہ جھاڑیاں تھیں اور کچرا پڑا تھا، کیونکہ یہ سیڑھی ہم نے گھر کے پچھلی سائڈ پر لگائی تھی تاکہ اگر آگے سے میرا دیور آئے بھی تو اسے شک نہ ہو۔ سکینہ کو میں نے پیسے دے دیے تھے تاکہ وہ ٹیکسی یا رکشہ کر کے جلدی جائے۔ سکینہ چلی گئی اور میں نیچے آ گئی اور سکینہ کا بستر بچھا کر اس کے اوپر کمبل دے دیا تاکہ پولیس کے آنے سے پہلے اگر دیور آ جائے اور سکینہ کو نہ دیکھ کر اسے شک ہو تو میں کہہ دوں کہ سکینہ کی طبیعت خراب تھی، وہ سو رہی ہے۔ مجھے امید تھی کہ اسے شک نہیں ہوگا کیونکہ اب تو ہمیں کافی دن گزر گئے تھے، دیور کی حقیقت معلوم ہوئے۔ اس دوران ہم نے کوئی مزاحمت نہیں کی تھی تو دیور بھی ہماری طرف سے بے فکر ہو گیا تھا، یا پھر اس کے ذہن میں کوئی نیا منصوبہ چل رہا تھا۔ میں 1 گھنٹے سے انہی سوچوں میں مصروف تھی، تبھی باہر سے شور کی آوازیں آنے لگی۔ میں نے دوپٹہ پوری طرح سے اپنے گرد لپیٹ لیا اور چہرے پر بھی نقاب کر لیا، کیونکہ باہر سے آتی سکینہ کی آوازوں سے میں سمجھ گئی تھی وہ پولیس لے کر آئی ہے۔ تبھی پولیس نے تالا توڑ لیا اور اندر آ گئی۔ اسی دوران دیور بھی آ گیا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ پولیس اسے پکڑنے آئی ہے۔ جو پولیس نے اسے پکڑ لیا تو وہ ہکا بکا رہ گیا، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں، بار بار پولیس کو اپنی بے گناہی کی یقین دہانی کروا رہا تھا اور مجھ پر طرح طرح کے الزام لگا رہا تھا۔ بول رہا تھا بھائی کے جانے کے بعد بھابھی اپنی عاشق کے ساتھ بھاگ رہی تھی، حالانکہ ابھی ان کی عدت چل رہی تھی، اس لیے میں نے باہر سے تالا لگا دیا تاکہ میری جگہ ہنسائی نہ ہو، لوگ یہ نہ کہیں بھائی کے جاتے ہی بھابھی بھاگ گئی، اور دیور اس کا خیال نہیں رکھ پایا۔ دیور کی ایسی باتوں پر میرا خون کھول رہا تھا۔ میں نے اور سکینہ نے چیخ چیخ کر اس کی حقیقت پولیس کو بتائی اور پولیس اسے اپنے ساتھ لے گئی، اور میں سکینہ کے گلے لگ کر سسک سسک کر رونے لگی، اور میں دل میں سوچ رہی تھی ولید کاش آپ زندہ رہتے تو رشتوں کا مان رہتا۔ آپ کے جانے کے بعد سب لوگوں نے اپنے اصل روپ دکھا دیے۔ سکینہ، میں اور امی اب اکیلے گھر میں رہتے تو تھے مگر بہت خوفزدہ رہنے لگے تھے، کیونکہ سب لوگ جانتے تھے کہ ان کے گھر کوئی مرد نہیں، اور آج کل لوگ بس اسی طاق میں لگے رہتے ہیں، موقع ملا نہیں اور فائدہ اٹھا لیا۔ اس دوران سکینہ مجھے بار بار سمجھاتی تھی کہ بیٹی، مرد کے بغیر عورت کو بھیڑیے نوچ ڈالتے ہیں، جتنا جلدی ممکن ہو سکے اپنے ذہن کو تیار کر لو، ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے، شادی کر لو۔ بغیر مرد کے ایک اکیلی عورت کو یہ معاشرہ عزت سے جینے نہیں دیتا، اور معلوم نہیں کب آپ کا دیور آزاد ہو کر آئے اور اس بار اپنی سوچوں کو عملی جامہ پہنائے اور ہمیں مار ڈالے۔ میری عدت پوری ہو گئی تھی، سکینہ کی باتیں سارا دن میرے دماغ میں گھومتی رہتی تھیں،
مگر میں ولید کی یادوں کے سہارے زندگی جینا چاہتی تھی۔ ولید کو گئے ہوئے اب 1 سال ہونے کو آیا تھا، اور اس 1 سال نے مجھے باور کروا دیا تھا کہ اکیلی عورت کا اس معاشرے میں رہنا بہت مشکل ہے۔ اس لیے میں نے شادی کا فیصلہ کر لیا۔ یہ رشتہ میرے لیے سکینہ نے ڈھونڈا تھا۔ لڑکا بہت اچھا تھا اور شریف تھا، اس کی بیوی اسے چھوڑ کر چلی گئی تھی، مجھے لوگوں کی پہچان نہیں تھی، اسی لیے میں نے سکینہ پر بھروسہ کر کے حاشر سے شادی کا فیصلہ کر لیا۔ شکر ہے کہ میں نے بروقت صحیح فیصلہ کر لیا تھا۔ پہلے شوہر سے محبت اپنی جگہ، مگر حقیقت یہی ہے کسی کی یادوں کے سہارے ساری زندگی بتائی نہیں جا سکتی، کیونکہ یہ سب کتابی باتیں ہیں، جبکہ حقیقت اس سے بہت الگ اور تلخ ہے۔ اب میری اور حاشر کی شادی کو 5 سال ہونے کو آئے ہیں۔ حاشر بہت اچھا اور نیک انسان تھا، اسے میرے پیسے اور جائیداد سے کوئی مطلب نہیں تھا۔ اب ہمارے بچے بھی ہیں اور ہم خوشگوار ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں، مگر ولید کی یادیں آج بھی میرے دل میں بسی ہیں۔ میرے دیور کو بھی پولیس نے چھوڑ دیا، وہ آزاد ہو گیا، اور اب جب اس نے دیکھا کہ میری شادی حاشر جیسے شخص سے ہو چکی ہے تو وہ پیچھے ہٹ گیا، کیونکہ اکیلی عورتوں کو دیکھ کر تو سب انہیں تنگ کرتے ہیں، مگر جب کسی مضبوط مرد کا سہارا ان کے پیچھے دیکھتی ہیں تو خود بہت پیچھے ہٹ جاتی ہیں۔ سکینہ آج بھی ہمارے ساتھ رہتی ہے، اس نے میرا بہت ساتھ دیا، جبکہ امی مجھے چھوڑ کر اس دنیا سے چلی گئی۔ اتنی مشکلوں کے باوجود بھی میں اپنے رب کی شکر گزار ہوں، شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے کبھی بھی مجھے تنہا نہیں چھوڑا۔ اس کہانی کو بتانے کا مقصد یہی ہے کہ ہمیں معلوم نہیں ہوتا ہمارے اپنوں کے روپ میں چہرے پر نقاب چڑھائے کتنے گنونے چہرے چھپے ہوتے ہیں، وقت آنے پر ان کی اصلیت سامنے آ جاتی ہے، اور جب سچ سامنے آتا ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ جس تکلیف سے میں گزری، میری دعا ہے کوئی اس تکلیف سے نہ گزرے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، اور ایسی ہی سچی کہانی اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اللہ نگہبان۔